والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین اللہ کے حاضر و ناظر اور غیب دان رسول حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. شیخ کا کوٹ بحریہ ٹاؤن لاہور کی سرزمین سے پوری دنیا سے اے آوائے کیو ٹی وی کے ناظرین بھی شریک ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس محفل کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ میرے مرشد کریم، میرے پیر طریقت اس بزم محفل کی، اس بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہمارے شیخ کامل کے فیضان میں مزید برکات اور وسعتیں عطا فرمائے، اور ہمیں مزید اکتساب فیض کی توفیق عطا فرمائے. قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب بھی تشریف فرما تھے، میرے بھائی عامر فیاضی صاحب بھی موجود ہیں. اللہ تعالیٰ اے آوائے کیو ٹی وی کو بھی مزید بڑھ چڑھ کے خدمت دین کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ میں یہاں کے سنگیوں کو دل کی عطا گھنائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہزاروں کا اجتماع ہے، خوبصورت انداز میں آپ آقا علیہ السلام سے محبت کے خاطر یہاں جمع ہے. اللہ کریم اس محبت پر آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. ناظرین و ناظرین، آج ایمان و اسلام میں جو میرا عنوان ہے وہ حضور علیہ السلام کی رفعت ذکر ہے. یاد رکھیے گا، میرے آقا علیہ السلام کو اللہ کریم نے بے شمار رفعتیں عطا فرمائی ہیں. آج رفعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں آنے والوں آپ کی بھرپور توجہ درکار ہوگی. آپ نے اس میں بہت گفتگو سنی ہوگی، لیکن انشاءاللہ آج ایک منفرد کلام سنیں گے. اللہ کریم نے حضور علیہ السلام کی شانوں کو بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا نا ورفعنا لک ذکرک. یہ حضور علیہ السلام کی رفعت ذکر کا ایک بڑا حسین مقام ہے کہ اللہ فرما رہا ہے ورفعنا لک ذکرک. یاد رکھیے گا، اللہ کریم نے میرے آقا علیہ السلام کو بے بنا عزتیں، رفعتیں اور بلندیاں عطا فرمائی. دنیاوی اعتبار سے بھی اللہ نے میرے آقا علیہ السلام کو سرفراز فرمایا، عزت عطا فرمائی، اور اخروی اعتبار سے بھی اللہ کریم نے میرے آقا علیہ السلام کو سر بلندیاں عطا فرمائی، میرے آقا علیہ السلام کو سر بلند فرما دیا. ظاہری اعتبار سے بھی رفعت عطا فرمائی، اور باطنی اعتبار سے بھی رفعت عطا فرمائی، جسمانی اعتبار سے بھی رفعت عطا فرمائی، اور روحانی اعتبار سے بھی رفعت عطا فرمائی. اللہ اکبر، ان پر ایک لفظ کا ہی کلام کرتا چلوں، اللہ کریم نے میرے مصطفیٰ کو ظاہری طور پر کیسے رفعت عطا فرمائی، ظاہری طور پر کیسے رفعت عطا فرمائی. اللہ اکبر، ایک اشارہ کرتے تو چاند توڑ دیتے، ایک حکم کرتے تو سورج موڑ لیتے، ایک توجہ ڈالتے تو پتھر سے کلمہ پڑھا لیتے، ایک آواز لگاتے تو مردہ زندہ ہو کے کہتا لبیک یا رسول اللہ، ایک توجہ ڈالتے دلائل النبوہ کے حدیث کے مطابق تو بکری کے مرے ہوئے بکرا جو ہے اس کی ہڈیاں جمع ہوتی ہیں، ان سے بکرا زندہ ہو جاتا. ٹہنی پہ ہاتھ لگاتے تو چراغ بن جاتی، ہاتھ اٹھاتے تو پانی کے چشمے انگلیوں سے نکلا کرتے. ظاہری اعتبار سے میرے آقا کو رفعت عطا فرمائی، اور باطنی اعتبار سے میرے آقا کی کیا رفعت ہے، باطنی اعتبار سے اللہ نے میرے مصطفیٰ کو کیا مقام دیا ہے، یہ آج کا کوئی ملنا کیا سمجھے گا. اللہ اکبر، اب
افضل البشر عباد الانبیاء بتحقیق حضرت صدیق اکبر جو حضور علیہ السلام کے سب سے زیادہ قریب ہے. اعلان نبوت سے پہلے سب سے زیادہ حضور کے قریب کون تھا؟ صدیق اکبر. اعلان نبوت کے بعد مردوں میں پہلا ایمان لانے والا کون تھا؟ صدیق اکبر. شب ابی طالب میں قریب کون تھا؟ صدیق اکبر. دار الارقم میں قریب کون تھا؟ صدیق اکبر. ہجرت کے وقت قریب کون تھا؟ صدیق اکبر. مدینہ میں قریب کون تھا؟ مدینہ منورہ میں صدیق اکبر. مکہ مکرمہ میں قریب کون تھا؟ صدیق اکبر. غزوات میں قریب کون تھا؟ صدیق اکبر. اسفار میں قریب کون تھا؟ صدیق اکبر. آج بھی مزار میں قریب کون ہے؟ صدیق اکبر. تو حضور کے سب سے زیادہ قریب جو شخصیت ہے اس کا کیا نام ہے؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کو حضور نے مخاطب کر کے فرمایا، اے ابوبکر یاد رکھنا، میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی جانتا نہیں ہے. اللہ نے مجھے کیا مقام دیا ہے اس کو میرے رب کے سوا کوئی نہیں جان سکتا. اور جس مقام کو ابوبکر صدیق کی بھی سوچ نہ جان پائے اس کو تو اور میں کیا جانیں گے؟ جس کی مقام کی رفعتوں کی کتنی بلندی ہے جب ابوبکر صدیق کو حضور فرما رہے ہیں، ابوبکر وہ تم نہیں جان سکتے، وہ میرے رب کے سوا کوئی نہیں جانتا، تو آج کوئی کیسے جان سکتا ہے؟ پھر جسمانی طور پہ حضور کو رفعتیں کیسے دی؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے صحابہ کو پانی کے چشمے مل جایا کرتے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا لواب نابینا کی آنکھوں کو بینائی دے دیا کرتا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بال اگر کسی پانی میں ملا دیا جائے تو صحیح حدیث کے مطابق وہ پانی جو بیمار پیتا حضرت ام سلمہ کے ہاتھ سے اس کو شفا ہو جایا کرتی. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بخاری کی حدیث کے مطابق چار بندوں کے کھانے میں اپنا لواب ڈال دیں تو ہزار بندے وہ کھانا کھایا کرتے. یہ جسمانی طور پر رفعتیں ہیں، روحانی طور پر مصطفیٰ کی رفعتیں کتنی ہیں اس کا تو احاطہ کیا جا ہی نہیں سکتا. آج اگر کسی کو روحانیت چاہیے ہو وہ چاہے مدینہ پاک میں جھاڑو مارنا شروع کر دے، اللہ اسے روحانیت کا اعلیٰ مقام عطا کر دے گا. روحانیت میں مصطفیٰ کا کیا مقام ہے اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. اللہ کریم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کو بھی رفعتیں عطا فرمائی، اللہ کریم نے حضور کے نام کو بھی رفعتیں عطا فرمائی، اللہ کریم نے حضور کے مقام کو بھی رفعتیں عطا فرمائی. اور نام، ذات، مقام، جسم، باطن، روحانیت یہ تو اونچی بات ہے نا. اللہ نے رسول اللہ کے ذکر کی رفعت کو بیان کرتے ہوئے کہا ورفعنا لک ذکرک. میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو رفعت کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا. ابھی عام مفسرین کہتے ہیں اگر اللہ یوں بھی ارشاد فرما دیتا نا ورفعنا ذکرک، اے میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کو بلند کیا، آپ کے ذکر کو بلند کر دیا، تو مفہوم واضح تھا. حضور کی رفعت ذکر کی جتنی تفاسیر لکھی گئی ان میں سے ایک بھی تفسیر کم نہیں ہونی تھی. جتنی اس سے صورتیں ہیں رفعت ذکر کی ان میں سے ایک صورت بھی کم نہیں ہونی تھی. جتنا مقام ہے رفعت ذکر کا اس میں سے ذرہ بھی کم نہیں ہونا تھا اگر صرف اتنا بھی کہہ دیا جاتا ورفعنا ذکرک کہ آپ کے خاطر کہ آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. لیکن اللہ کریم نے صرف یہ نہیں فرمایا کہ آپ کے ذکر کو بلند کر دیا، اللہ کریم نے فرمایا ورفعنا لک ذکرک. میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. ماشاءاللہ یہ پنڈال بھرا ہے، بھرا ہے پنڈال. آپ کی بھرپور توجہ مجھے درکار ہے. جس تعداد میں آئے ہوئے اسی طریقے سے آپ کی توجہ اور دنیا میں سننے والے ناظرین کی توجہ درکار ہے. یہ لکھا جو ہے نا یہ محبت کی داستان ہے. اللہ نے صرف یہ نہیں کہا کہ آپ کے ذکر کو بلند کیا، کہا آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کیا. اور یہاں مفسرین نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے مراد یہ بھی ہے کہ رسول اللہ کی رفعت جو ہے وہ کسی عبادت کے سلسلے میں نہیں ملی، رسول اللہ کی رفعت جو ہے وہ تہجد کے سلسلے میں نہیں ملی، رسول اللہ کی رفعت جو ہے وہ نمازوں کے سلسلے میں نہیں ملی، رسول اللہ کی رفعت جو ہے وہ کسی تبلیغ کے سلسلے میں نہیں ملی. ان سب میں کامل ترین حضور ہیں، لیکن حضور کو جو رفعت ملی ہے وہ کسی اور بات کی وجہ سے نہیں ملی، بذات خود حضور کی ذات کی وجہ سے حضور کو یہ مقام ملا ہے. ورفعنا لک ذکرک، میرے حبیب علیہ السلام، ہم نے آپ کی خاطر آپ کو ذکر کو بلند فرمایا. اب مفسرین کہتے ہیں ورفعنا لک ذکرک، اس میں اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اس انداز تک رفعت دی یا آپ کے ذکر کے فلاں عنوان پر رفعت دی. یعنی آپ کے ذکر میں جتنے عنوانات بنتے ہیں، جتنے عنوانات تشکیل پائیں، ان میں سے فلاں عنوان میں ہم نے رفعت دی ہے. مفسرین کہتے ہیں اس میں بہت عموم ہے. اور یہ صاحب تفسیر کبیر امام اخر الدین رازی رحمۃ
रसूलुल्लाह अलैहि ने भी कहा कि इस आयत में इतना मामूम है कि तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, इसमें हुजूर की हर शान शामिल है। जरा देखो ना कैसा कलाम है अल्लाह का। अल्लाह ने फरमाया वरफअना लका ज़िक्रा, ये नहीं कहा कि आपके इल्म पर इबादत दी, आपकी ज़ात पर इबादत दी, आपके मकाम पर इबादत दी, आपके जिक्र को इबादत दे दी। अब अगर कोई आपके हुस्न का जिक्र करेगा तो वरफअना, अगर कोई आपके इल्म का जिक्र करेगा तो रफअना, अगर कोई आपके इख्तियार का जिक्र करेगा तो रफअना, अगर कोई आपके मकाम रिसालत का जिक्र करेगा तो रफअना, अगर कोई आपकी औलाद का जिक्र करेगा तो रफअना, अगर कोई आपकी जात का जिक्र करेगा तो रफअना। मेरे हबीब, मैंने तुम्हें इतना ऊंचा कर दिया है, इतना ऊंचा कर दिया है, इतना ऊंचा कर दिया है कि जिसको जिस तरफ से भी आगे देखना है तुम्हें देख ले, उसको रुतबों के सिवा कुछ नजर नहीं आएगा। कोई आगे से देखे या दाएं से देखे, कोई बाएं से देखे या पीछे से देखे, कोई जिक्र को देखे या इल्म को देखे, कोई हुस्न को देखे या मकाम को देखे, कोई इख्तियार को देखे या जिक्र को देखे, कोई शुजात को देखे या आजजी को देखे, कोई बादशाहत को देखे या मकाम रिसालत को देखे। मेरे हबीब, हर सिफत में तुम्हें इतना सोना बनाया है, गर्दले इतनी उठेगी कि दस्तारे गिर जाएंगे, लेकिन तुम्हारी करते रात को कोई पाई। आपका वस्त बया हो किससे, आपकी कौन करेगा भड़ाई, आपकी गर्दे सफर में गुम है जिब्रील अमीन की रसाई। अच्छा, अब सवाल ये है, अलामा साहेब शरात है, साहेब शरात है, अलामा अबू मंसूर मातुरीदी रहमतुल्लाह तआला अलैह, इमाम मंसूर मातुरीदी साहेब शरात है, उन्होंने इस आयत की तीन बड़ी खूबसूरत तफसीर बयान की है, जिसको मैंने आपके आगे बयान करना है। इमाम अबू मंसूर मातुरीदी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप फरमाते हैं, इसकी एक तफसीर यह है कि अल्लाह करीम ने हुजूर अलैहिस्सलाम के जिक्र को इस तरह रफअत अता फरमाई, इस तरह बुलंदी अता फरमाई कि जब तक अल्लाह का नाम लिया जाएगा तब तक मुस्तफा का नाम लिया जाएगा। पहले ये नहीं था, हुजूर खुद फरमाते हैं वो एक मखसूस दौर के लिए आए, मखसूस खितों के लिए आए, ला यादू है, वो उससे तजावुज नहीं कर सकते थे, यानी जब तक उम्मत थी उनका नाम लिया जाता था। 124,000 कमोबेश अंबिया है, कितनों के नाम आपको याद है, हर एक का एहतराम हम पे लाजिम है, लेकिन हर एक का जिक्र उसकी उम्मत तक था। उम्मत खत्म और नबी तशरीफ ले आए, उनका जिक्र शुरू हो गया, लेकिन अल्लाह ने फरमाया मैंने जिसको खत्मे नबूवत का ताज सजा के भेजा है ना, इसका को ऐसे रिफत दी है, ये अभी दुनिया में नहीं आया था। आदम की तौबा में इनका जिक्र, मूसा के अलावा में इनका जिक्र, तमाम किताबों में और सहीबों में इनका जिक्र, जब ये दुनिया में आ गया तो कोने कोने में इसका जिक्र, अब इसका जिक्र खत्म नहीं होगा, जब तक कायनात है इसका जिक्र हो रहा रहेगा, कायनात खत्म हो जाएगी मैं इसका जिक्र जारी रखूंगा। अबू मंसूर मातुरीदी कहते हैं हुजूर की रिफत जिक्र की आला सूरत यह भी है कि कायनात में जब तक अल्लाह का नाम लिया जाएगा तब तक मुस्तफा का नाम लिया जाएगा। अबू मंसूर मातुरीदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं अजानों को देख लो, अकामत को देख लो, नमाज में तशहुद को देख लो, कलमे को देख लो, कुरान में जा बजा देख लो, सिदरा पे देख लो, सातों आसमानों पे देख लो, सारी आसमानी किताबों में देख लो, सारे सहीफों में देख लो, जहां अल्लाह का नाम आएगा वहां मुस्तफा का नाम आएगा। अल्लाह ने अपने हबीब के नाम को अपने नाम के साथ जोड़ दिया। अजानों को देख लो, अब सबके घर के करीब मस्जिद होगी, अजान की आवाज तो आती है ना, जरा हाथ उठाओ किस किस के घर में अजान की आवाज आती है। अबे पढ़ते नहीं भी हो तो इतना तो पता होगा ना कि अजान की आवाज तो आती होगी, जिस जिस के घर में अजान की आवाज आती है हाथ उठाओ। हर मुअज्जिन, अब हाथ नीचे कर, मुझे ये बताएं हर मुअज्जिन एक अजान में कितनी मर्तबा हुजूर का नाम लेता है। मैं सिर्फ ये तुम्हें भी बताना चाहता हूँ और क्यों टीवी के जरिए दुनिया को बताना चाहता हूँ, मेरे नबी का जिक्र रुक नहीं सकता, मेरे नबी का जिक्र की कैसे धूप में आलम है, जरा सुनो मैं तुम्हें बताता हूँ। बताओ हर अजान में मुअज्जिन कितनी मर्तबा हुजूर का नाम लेता है, जिस जिसने कभी अजान सुनी है बताए कितनी मर्तबा हुजूर का नाम लेता है। लोरियो क्या हो गया, बोलो ना, कितनी मर्तबा नाम लेता है, दो मर्तबा। तो इस तरह अजान में एक दिन में मेरे नबी का नाम हर मस्जिद में कितनी मर्तबा गूंजता है, कितनी मर्तबा, और अगर इसमें अकामत को भी शामिल कर लिया जाए तो तादाद कितनी बनती है, 20 मर्तबा। 2019 की रिपोर्ट के मुताबिक
اس روح زمین پہ 40 لاکھ مساجد ہیں. کتنی؟ 40 لاکھ مساجد ہیں 2019 کی رپورٹ کے مطابق. اس وقت دنیا میں 40 لاکھ مساجد ہیں. 40 لاکھ مساجد, اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے. ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ یقین ہے اس سے زیادہ ہوگی, لیکن چلو جو تمہاری رپورٹ ہے اس کے مطابق بھی اگر بات کریں تو 2019 میں 40 لاکھ مساجد ہیں. اور میں نے خود رپورٹ میں پڑھا, انہوں نے کہا کہ 2024 میں یہ رپورٹ جو ہے یہ تعداد 35 یا 40 لاکھ تک پہنچ سکتی, 45 یا 50 لاکھ تک پہنچ سکتی 2024 تک. اللہ اکبر. تو چلو اگر ابھی 40 لاکھ کی بات کریں, 40 لاکھ مساجد ہیں اور ہر مسجد میں میرے نبی کا اسم گرامی 20 مرتبہ گونجتا ہے. میرے نبی کے ذکر سے 40 لاکھ مساجد کا علاقہ ہر روز 20 مرتبہ گونجا کرتا ہے. آپ کو پتا ہے اگر 40 لاکھ مساجد میں 20 مرتبہ میرے نبی کے ذکر کا ڈنکا بجایا جائے تو یہ تعداد کتنی مرتبہ بنتی ہے؟ یہ تعداد بنتی ہے 8 کروڑ مرتبہ. اگر یہ میلاد کے جلسے نہ بھی ہو, یہ کیوٹنی کی نشریات نہ بھی ہو, یہ درود کی محفلیں نہ بھی ہو, سخت سے سخت لاک ڈاؤن بھی ہو, سخت سے سخت کرفیوں کی سچویشن بھی ہو, تب بھی یہ دنیا 8 کروڑ مرتبہ اس دنیا میں میرے نبی کا نام گونجتا ہے. اور بھائی جب 4 لوگ ساتھ تھے اور مکہ کے بڑے بڑے سردار مخالف تھے, اس وقت کو یہ نام نہیں مٹا سکا. آج جب 8 کروڑ مرتبہ دنیا میں اس نام کا ایک دل میں ڈنکا بج رہا ہے, یہ ذکر کون روک سکتا ہے؟ یہ ذکر کون روک سکتا ہے؟ اچھا بات یہاں ختم نہیں ہوتی, بات یہاں ختم نہیں ہوتی. نماز میں تشہد کو دیکھ لو. اللہ اکبر. جب بھی ایک نمازی نماز پڑھتا ہے, جب تشہد پڑھتا ہے کیا کہتا ہے؟ السلام علیکم ایھا النبی. کہو نا السلام علیکم ایھا النبی. سینے میں ٹھنڈ پڑ جاتی ہے جب بندہ نماز میں اس مقام پہ پہنچتا ہے. السلام علیکم ایھا النبی. ایک بار کہو نا السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر. ہر 5 وقت کا نمازی تشہد میں پڑھتا ہے السلام علیکم ایھا النبی. آپ کو پتا ہے اس وقت مسلمانوں کی تعداد دنیا میں کیا ہے؟ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق اس وقت دنیا میں 1.5 ارب مسلمان ہیں. کتنے؟ 1.5 ارب مسلمان. ہمارا دعویٰ اس سے زیادہ ہے, لیکن اگر بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق بھی بات کروں تو اس وقت 1.5 ارب کے قریب مسلمان ہیں دنیا میں. 1.5 ارب مسلمان بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق. اگر ان میں سے 20% بھی نمازی ہیں, باتیں تو سب کرتے ہیں, اللہ کرے عمل کی دنیا میں بھی سارے پڑھ جائیں, اگر 20% بھی نمازی ہیں, 100 میں سے 20 تو نمازی ہوں گے, یقین اس سے زیادہ ہوں گے. لیکن اگر 30 ارب میں سے 20% بھی نمازی ہوں تو تعداد پتا کتنی بنتی ہے؟ 30 کروڑ. پیاری صاحب میں بڑی احتیاط سے کم کر کر کہہ رہا ہوں, اگر 20% بھی یقین اس سے زیادہ ہوں گے, لیکن اگر 1.5 ارب کا 20% بھی نمازی ہو تو تعداد بنتی ہے 30 کروڑ. اتنے تو نمازی ہوں گے نا. آپ کو پتا ہے اب اس میں شامل بھی ہو جاتا ہے نا موسمی نمازی بھی ہوتے ہیں. ذرا سی گھر میں تکلیف آ گئی تو مسجد میں, ذرا سا مصیبت ہو گئی تو مسجد میں, ذرا سی بیماری ہو گئی تو مصلے پہ, اگر یہ موسمی نمازیوں کو ملا لیا جائے پھر تو بہت بڑی تعداد بن جاتی ہے. لیکن اگر 20% سے نمازی ہو تو بنتا ہے 30 کروڑ. آپ کو پتا ہے ایک 5 وقت کا نمازی فرائض میں کتنی مرتبہ حضور کا سلام لیتا ہے؟ 5 نمازوں میں 27 مرتبہ. 27 مرتبہ بھی تیرے کو شامل کیا جائے. 27 مرتبہ کہتا ہے السلام علیکم ایھا النبی. اگر 1.5 ارب کا 20% یعنی 30 کروڑ بندہ بھی نماز پڑھے 5 وقت جو کہ پڑھتا ہے تو تعداد بنتی ہے 27 مرتبہ. السلام علیکم ایھا النبی 5 وقت کا نمازی اگر بندہ لگائے, آپ کو پتا ہے اگر اس تعداد کو اکٹھا کیا جائے تو کتنا بنتا ہے؟ بنتا ہے 8 ارب 10 کروڑ. ایک بڑے سے بڑے لیڈر کو لاؤ, اس کا دل میں کتنے لوگ سلام کرتے ہوں گے, تعداد 1000 بھی پوری نہیں ہوتی ہوگی. اور میرا مصطفیٰ وہ بادشاہ ہے جس کو 8 ارب 10 کروڑ مرتبہ روزانہ نماز میں سلام کہا جاتا ہے. نماز میں سلام کہا جاتا ہے. وَرَفَعْنَا لَكَ
ذکر رکھ او میرے حبیب ہم نے آپ کو رفعتیں عطا فرما دی اعلی حضرت نے کہا لا عرش پہ تازہ چھیڑ چھا اگر یہ نعت خوان اور ساؤنڈ دونوں ساتھ دیں تو عرش پہ تازہ چھیڑ چھا فرش پہ طرفا دھوم دھام کل جدھر لگائیے کل جدھر لگائیے کل جدھر لگائیے انہی کی داستان ہے کل جدھر ماتوریدی رحمت اللہ علیہ وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کی رفعت ذکر کا ایک بڑا حسین مقام یہ بھی ہے کہ اللہ کریم نے قیامت تک اپنے پر ایمان لانا مشروط کر دیا رسول اللہ پر ایمان لانے کے ساتھ اللہ نے فرمایا تب تک آپ کوئی مسلمان ہو نہیں سکتا پہلے یہ ہے نا کہ اگر کسی نے کسی بھی نبی کا کلمہ پڑھ لیا تو اس کی زندگی بن جاتی ایک وقت میں کئی کئی انبیاء آئے ہر ایک کا ایمان رکھنا ضروری ہے اس کے بارے میں پتا ہے لیکن ہر ایک کا نام لے کر ایمان لانا ضروری نہیں تھا پہلے ہمیں یہ ماننا ضروری ہے کہ ہر نبی اللہ کا رسول ہے نبی ہے جو پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیش 124,000 نبی تشریف لائے لیکن حضور کے نام کے ساتھ مشروط کر دیا کہ اب تب تک کوئی اس وقت تک میرے ایمان لانے والا نہیں ہو سکتا جب تک وہ نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر برائے راست ایمان نہیں لاتا جب تک حضور پر ایمان نہیں لاتا تب تک کوئی ایمان والا نہیں ہو سکتا عقل کا تقاضا تو یہ ہے نا کہ جب اللہ پہ ایمان لے آیا تو اس کا صاحب ایمان ہونے کے لیے کافی ہے امام ابو منصور ماتوریدی کہتے ہیں عقل کا تقاضا جو بھی ہو قرآن کا تقاضا یہ ہے آمنوا باللہ رسول ہی کہ اللہ پہ ایمان لاؤ اور ہمارے رسول اللہ پر ایمان لاؤ ابو منصور ماتوریدی کہتے ہیں حضور کا ذکر کے لیے رفعت ہے جب تک کوئی رفعت جب تک کوئی ذکر مصطفیٰ کرتا نہیں ہے اس کا اللہ پر ایمان قبول نہیں ہو اب اگر یہ سوال کیا جائے کہ اور جو امتیں تھے اور جو لوگ ہیں اور انبیاء کا جنہوں نے کلمہ پڑھ لیا کیا ان پر بھی یہ لازم ہے کہ وہ حضور پر ایمان لائے امام ابو منصور ماتوریدی کہتے ہیں صرف اور امتوں پر لازم نہیں ہے اور نبیوں میں بھی لازم ہے قرآن کریم میں آیت مثال کو پڑھ لو اللہ نے تمام نبیوں میں بھی لازم فرمایا کہ تم میں سے کسی کا بھی دور ہو کسی کوئی بھی صاحب شریعت ہو جب رسول اللہ تشریف لے آئے تو پھر ان کی اتباع کرو پھر ان کی اطاعت کرو پھر ان پر ایمان لاؤ اور سب کو ایک دوسرے پر گواہ بنایا امام ابو منصور ماتوریدی کہتے ہیں ہمارا نبی وہ ہے جس پر صرف اور امتوں پر ایمان لانا اور امتوں کا ایمان لانا ضروری نہیں ہے اللہ نے باقی نبیوں کو بھی پابند کیا ہے کہ میرے نبی آ جائیں تو ان پر ایمان لانا یہ میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی رفعت ذکر کی ایک حسین صورت ہے اور پھر امام ابو منصور ماتوریدی رحمت اللہ علیہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ تیسری صورت یہ ہے کہ اللہ نے جتنے نبیوں کا ذکر فرمایا نا ان کا نام لے کے فرمایا حضرت آدم سے اپنے کلام کا ذکر قرآن میں کیا کہ یا آدم کہہ کے حضرت ابراہیم سے کلام کا ذکر ہے تو وہاں یا ابراہیم ہے حضرت موسیٰ سے کلام کا ذکر ہے تو یا موسیٰ ہے یا داؤد یا سلیمان یا عیسیٰ یا ابراہیم سب قرآن میں موجود ہے اس انداز میں یا زکریا اس انداز میں کلام کیا لیکن اب ہمارے آقا سے اللہ نے کلام کیا نا تو کہیں یا محمد کہہ کے نہیں کیا کبھی یا ایھا النبی کہا کبھی یا ایھا الرسول کہا کبھی یا ایھا المزمل کہا کبھی یا ایھا المدثر کہا امام ابو منصور ماتوریدی کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے نام سے بندہ تب نہیں بلاتا جب ہر درجے کی تعظیم دینی ہو یا ہر درجے کی محبت دینی ہو کہا ہر نبی اللہ کی بارگاہ میں بہت عزت والا ہے لیکن سب کو نام سے بلایا میرے نبی کو الکاف سے بلایا اور واضح کر دیا سب نبیوں میں اللہ جس سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ بھی محمد رسول اللہ ہے اور اللہ نے سب سے زیادہ جسے عزت دی ہے وہ بھی محمد رسول اللہ اللہ نے فرمایا
ورفعنا لك ذكرا. پروگرام امام اسلام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے, میں جلدی سے اختتام بھی کرنا. اللہ نے فرمایا ورفعنا لك ذکرا, میرے حبیب علیہ السلام ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کیا. اب یہاں مفسرین فرماتے ہیں یہاں اللہ کریم نے فرمایا ورفعنا لك ذکرا, یہاں رفعنا جو ہے یہ ماضی کا صیغہ ہے, ماضی کا صیغہ ہے رفعنا, اور اللہ نے ماضی مطلق ذکر کیا. یعنی اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے حبیب آپ کی بعثت کے آپ کی ولادت کے 40 سال بعد آپ کو عزت دی, یہ نہیں فرمایا کہ وقت بعثت یعنی جب اعلان نبوت کیا تب عزت دی, یہ بھی نہیں فرمایا کہ جب آپ نے چاند توڑا تب عزت دی, یہ بھی نہیں فرمایا, یہ بھی نہیں فرمایا کہ میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, یہ بھی نہیں فرمایا کہ میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جب قرآن اترا تب عزت دی, یہ بھی نہیں فرمایا حبیب علیہ السلام جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی یا جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ کی آمد کے لیے دعا مانگی تب عزت دی. اللہ نے فرمایا ورفعنا لك ذکرا, یہ رفعنا ماضی کا صیغہ ہے اور مفسرین کہتے ہیں یہ ماضی مطلق بیان ہوا ہے, یہ نہیں فرمایا کب سے عزت دی. اگر کوئی یہ جاننا چاہے رسول اللہ کو کب سے رفعت ملی یا کب سے عزت ملی تو مفسرین کہتے ہیں تب سے ملی جب نہ زمان تھا نہ زمین تھی, نہ مکان تھا نہ مکی تھے, نہ آدم تھا نہ یوں تھے, نہ اسرافیل تھے نہ جبرائیل تھے, نہ میکائیل تھے نہ اسرائیل تھے, نہ لوح تھا نہ قلم تھا نہ سورج تھا نہ چاند تھا. اس وقت اللہ نے اس کو کہتا مصطفیٰ کو اور اللہ نے عزتیں دے کے ان کو چھپا نہیں لیا کہ یہ عزتیں دے دی لیکن چھپا رہا ہوں, فلاں کو عزت دے دی بتا دیا کہ اگلا عہدہ تمہارا ہے یا فلاں عہدہ تمہارا ہے, اور اس وقت ابھی بتانا نہیں کسی کو. جب وقت آئے گا نہ تب سب دیکھ لے. حضور کو ایسے عزت نہیں ملی کہ اللہ نے عزتیں دے کے کہا کہ ان کو چھپا کر رکھتے ہیں, وقت آنے پہ دنیا دیکھے گی. نہیں نہیں, آدم علیہ السلام کی توبہ دیکھو تو میرے نبی کے وسیلے سے قبول ہو رہی ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نصیحت ہو رہی ہے تو جنتوں میں ذکر مصطفیٰ کا ہو رہا ہے, ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں ذکر مصطفیٰ کا ہو رہا ہے, اسماعیل علیہ السلام کی تمنائیں دیکھو تو ذکر مصطفیٰ, موسیٰ علیہ السلام کی تمنائیں دیکھو تو نبوت کا تاج اتار کے کہہ رہے ہیں یا اللہ تو نے نبوت کا تاج ملایا ہے, لیکن دعا یہ ہے مجھے مصطفیٰ کا امتی بنا دے, مجھے مصطفیٰ کا امتی بنا دے. عیسیٰ علیہ السلام کی بشارتیں دیکھو تو ذکر مصطفیٰ کا ملے گا. میدان جنگ میں یہودیوں جو وسیلہ پیش کرتے تھے یہودی, وہ سورہ بقرہ میں دیکھو تو وسیلہ مصطفیٰ کا ملے گا. تمام آسمانی کتابوں اور سب کی صحیفہ میں دیکھو تو ذکر مصطفیٰ کا ملے گا. تمام آسمانی کتابوں کو دیکھو تو ذکر مصطفیٰ کا ملے گا. صرف ذکر اونچا کیا نہیں بلکہ روز اصل سے میرے مصطفیٰ کی سطحوں کے ڈنکے بھی بجوا دیا, جیسے مال جو ہے وہ زید کے لیے ہے, اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ زید کو مال دیا گیا, المال اور زید سے مراد یہ ہے کہ مال زید کو دے دیا گیا ہے اور زید مال کا مالک ہے. مفسرین اس کو ایسے سمجھاتے ہیں یہاں لام جو ہے وہ ملکیت کے لیے ہے. حضور کو صرف عزتیں ملی نہیں ہیں, حضور کو صرف رفعتیں ملی نہیں ہیں, حضور کو صرف ٹیمپریری طور پر عزت نہیں ملی. اس وقت مجھے یہ عزت ملی ہوئی ہے کہ مجھے یہ سٹیج دیا گیا, مجھے یہ مائک دیا گیا ہے بیان کرنے کے لیے, مجھے یہ جگہ دی گئی ہے بیٹھنے کے لیے, اس وقت یہ میرے پاس ہے. لیکن اگر میں اس مائک کو اتار کے حبیب صاحب کو تحفے میں دے دوں کہ حبیب صاحب یہ رکھ لو مائک, تو لوگ کیا کہیں گے؟ ایک منٹ میں وہ مائک والا دھوڑا آ جائے گا, او بھائی کرائے پہ دیا ہے, وقت کے لیے دیا ہے, تقریر کرو مائک واپس کرو. حضور کو اللہ تعالیٰ نے عزتیں ایسی نہیں دی کہ وقتی طور پہ مقام ہے, وقتی طور پہ عزت ہے. اللہ نے رسول اللہ کو ریکارڈ دی بھی اللہ ملکیت کے لیے ہے, عزتوں کا مالک بنا دیا, کہا حبیب اب یہ ساری سلطنت تمہاری ہے, اب نبی بھی تمہارے امتی, امتیں بھی تمہاری امتی, اور میں حبیب یا
کے سیاڑی کل کل کے رپتوں کا مالک تمہیں بنا رہا ہوں. اب ہر جگہ اگر حکم چلے گا تو تمہارا چلے گا, اگر نام چلے گا تو تمہارا چلے گا. ورا یہ ہے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام, یہ ہے میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی رفعت و بلندیوں کا مقام. اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام, حضور علیہ السلام کو اللہ نے اس انداز میں عزت عطا فرمائی, اس انداز میں رفعت عطا فرمائی. مفسرین فرماتے ہیں, مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ کریم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کو مخلوق کے ذمہ نہ لگایا, مخلوق کا محتاج نہ کیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنے کے لیے یہ جو اللہ نے فرمایا نا قیامت تک ذکر رہے گا, قیامت کے بعد بھی رہے گا, کوئی بھی ذکر باقی رہنے کے لیے مخلوق کا محتاج. ظاہر ہے لوگ ذکر کریں گے تو ذکر ہوگا, اگر لوگوں نے ذکر چھوڑ دیا تو کیا کرنا اس ذکر کا, اس ذکر نے تو ختم ہو جانا. مفسرین کہتے ہیں حضور کے ذکر کی اعلیٰ ترین صورت یہ ہے کہ حضور کا ذکر باقی رکھنے کے لیے اللہ نے مخلوق کا محتاج نہیں چھوڑا. اللہ نے فرمایا ان اللہ, میں اللہ و ملائکتہ اور میرے ملائکہ یصلون علی النبی, میرے حبیب کا ذکر کر رہے ہیں. کل کو یہ نہ سمجھے کہ اگر میں نے کھڑے ہو کے نہیں کہا یا نبی سلام علیکا تو ذکر محتاج ہے, ذکر ختم ہو جائے گا. کل کو یہ نہ سمجھے کہ میں نے اگر میلاد نہیں کروایا تو ذکر ختم ہو جائے گا. کل کو یہ نہ سمجھے کہ میں نے اگر تقریر نہ کی تو ذکر ختم ہو جائے گا. کل کو یہ نہ سمجھے کہ میں نے اگر نعت نہ پڑھی تو ذکر ختم ہو جائے گا. اللہ فرماتا ہے یہ ذکر باقی رہنے کے لیے تمہارا محتاج نہیں ہے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, میں بھی ان کا ذکر کر رہا ہوں, میرے ملائکہ بھی ان کا ذکر کر رہا ہوں. ان کا ذکر کسی کے باپ کا محتاج نہیں ہے, ان کا ذکر کسی کی ذات کا محتاج نہیں ہے, ان کا ذکر میں کر رہا ہوں. پھر کہا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اب تم میرے مصطفیٰ کا ذکر کرو. مفسرین کہتے ہیں پہلے بتایا ان کا ذکر اس لیے نہیں کروا رہا کہ ان کا ذکر باقی رہنے کے لیے تمہارا محتاج ہے, ان کا ذکر میں کر رہا ہوں, ان کا ذکر میرے ملائکہ کر رہے ہیں, تمہارے سے ذکر اس لیے کروا رہا ہوں, اس لیے نہیں تاکہ ذکر باقی رہے, اس لیے کہ تم ایمان والے ہو جاؤ, کیونکہ تب تک تم ایمان والے ہو جائیں جب تک لبوں پہ ذکر مصطفیٰ نہیں آئے. اب اگر تم پوچھو کہ ہم تو ذکر کرتے ہیں حضور کا نعت پڑھ کے, ہم تو ذکر کرتے ہیں رسول اللہ پہ درود پڑھ کے, ہم درود پڑھتے ہیں, جملے میں یہ یاد کیا کرو اللہ درود پڑھتا ہے یہ کہنا مناسب نہیں ہے, اللہ درود بھیجتا ہے. اب اللہ درود کیسے بھیجتا ہے, اللہ کیسے درود بھیجتا ہے, اللہ کا درود بھیجنا کیا ہے؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر. امام ابو العالیہ کہتے ہیں, یہ بخاری میں موجود ہے, امام ابو العالیہ یہ تابعی ہے اور مقتدی ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ اکبر, امام ابو العالیہ کہہ رہے ہیں, اللہ اکبر, امام العالیہ جو مقتدی ہیں حضرت صدیق اکبر کے اور آپ کا تابعی ہیں, امام ابو العالیہ نے کہا آؤ میں بتاتا ہوں اللہ کا درود کیا ہے, آؤ میں بتاتا ہوں اللہ کا درود کیا ہے. وہ کہتے ہیں صلاۃ اللہ ثناؤہ عند الملائکہ, اللہ کا درود یہ ہے جیسے یہاں بندوں کی مجلس چلتی ہے نا ملائکہ کی مجلس لگائی جاتی ہے. سناؤ عند الملائکہ اور الملائکہ میں اللہ اپنے حبیب کی شان کو آیا کرتا ہے. بخاری میری مالی رحمۃ اللہ کے اس قال کی تشریح کرتے ہوئے مفسرین نے اس چھوٹے چھوٹے جملے میں اتنی اتنی بات ہے کہ سب کچھ ختم بھی ہو جائے یہ ختم نہیں ہو سکتا کہ اللہ مجلس میں میرے آقا کی شان کو بیان کرتا ہے. آیا فرماتا اس لیے تو اعلی حضرت نے کہا اے رضا خود صاحب ہے قرآن مدہ ہے حضور,
تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدد رسول اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے رفعت ذکر کی ایک چیز جو آج میرا بیان کی آخری سورت ہو وہ بیان کر کے اپنی بات ختم کروں وہ یہ کہ ذکر کو جس نے جتنا دبانا چاہا اللہ نے ذکر کو اتنا بلند کر دیا یہ تو ایک معروف جملہ ہے بڑے بڑے لوگ کہتے ہیں جس نے گھٹانا چاہا اللہ نے اس کی سازش کو ایسا ناکام کر دیا کہ اس کی وہ سازش جو گھٹانے کے لیے تھی وہ بڑھانے کا ذریعہ بن گیا آپ کی توجہ ہے یا نہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ توجہ ہے حضور نے فرمایا عام الحسن حسن کا سال یا یکے بعد دیگر حضور کے دونوں تینوں شہزادے بھی انتقال کر گئے تو کفار مکہ بڑے خوش ہوئے سورہ کوثر کا شان نزول یہی ہے کبار مکہ نے کہا بھئی یہ تو کمال ہو اوپر کوئی سہارہ نہیں اور آگے مشن چلانے کے لیے کوئی اولاد نہیں انہوں نے کہا یہ بدتر ہو گئے معاذ اللہ بے نصیب ہو گئے کہا کسی بھی صاحب کا نسل چلانے کے لیے اولاد چاہیے کہا ان کی تو اولاد ہی دنیا سے چلی گئی یہ ابتر ہو رہے ہیں اللہ نے فرمایا انا آتینا کا قصص حبیب آپ کا قصرت دی ہے فصلی ربی قوالحر حبیب آپ نمازیں بڑھو آپ قربانی کرو انا شانیہ کا حوال ابتر حبیب جو آپ کو ابتر کہتے ہیں یہ خود ابتر ہو رہا ہے یا خود بے نسل ہو جائے گا وہ کہتے تھے رسول اللہ کا نام نہیں رہے گا اولاد نہیں رہے گی مقام نہیں رہے گا عزت نہیں رہے گی یہ ابتر ہو گئے اللہ نے فرمایا ابتر یہ نہیں ہوئے ابتر وہ ہو گئے جو ان کو ابتر کرتے ہیں آج 1400 سال بعد دیکھ لو ان کے نام عزت تخت سب مٹ چکے ہیں میرے آقا کا نام بھی باقی ہے مقام اولاد بھی باقی ہے عزت بھی باقی ہے اور اعلان ہو رہا ہے ان شانیہ کا ابتر جس نے یہ ذکر مٹانا چاہا وہ مٹ گیا یہ ذکر اونچا تھا ہے جب کچھ عرصہ وہی میں تاخیر ہوئی کفار مکہ نے ایک اور پروپیگنڈا کیا انہوں نے باتیں منانا شروع کر کہا ان کا خدا ان کو چھوڑ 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 جب حضور کچھ مغموم ہوئے نا باتوں سے جب یہ کہا گیا حضور کچھ مغموم ہوئے اللہ اکبر اللہ کریم نے قرآن کی سورت نازل فرمائی فرمایا والضحا میرے حبیب آپ کے سونے چہرے کی قسم واللیل اذا سجا زلفوں کی قسم تو سنا ہے نا یہاں رات ہے کہ جب وہ چھا جاتی ہے رات کی قسم کہ جب وہ چھا جاتی ہے آپ کو بتایا اس کا ترجمہ کیا کیا ترجمہ کرنے والوں نے کہا واللیل اذا سجا ابھی آپ کی زلفوں کی قسم جب وہ بکھرتی ہے اور آپ کے چہرے پہ آتے آتے ما ودا کا رب کا وما کا ابھی باپ کے رب نے آپ نے نہیں چھوڑ چھوڑ آپ کا رب نے آپ کو نہیں چھوڑا آخری مقام جو میں نے بیان کرنا ہے فرمایا یہ کہتے ہیں چھوڑ دیا وللآخرۃ خیر لک من الاولی نبی علیہ السلام ہر آنے والی گھڑی میں ہم تو آپ کا ذکر بلند کرتے جا رہے ہیں ہر آنے والی گھڑی میں آپ کا ذکر آپ کا مقام آپ کے لیے پہلے سے بلند ہوئی ہوگی پھر فرمایا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى میرے حبیب ان قریب آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ کو راضی کر ڈالیں اس کے بس تھوڑی سی تفسیر بیان کر کے چھوٹی دیر میں بات کو ختم کر دینا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى یہ وعدہ ہے اور وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى یہ بشارت ہے
آنے والا وقت پہلے وقت سے بہتر ہوگا, آنے والی گھڑی پہلی وقت گھڑی سے بہتر ہوگی آپ کی, یہ وعدہ وعدہ. ان قریب آپ کو اتنا دیں گے کہ راضی کر ڈالیں گے, یہ بشارت خوشخبری ہے. بڑے غور سے مفسرین نے کہا اللہ نے یہ وعدہ اور یہ بشارت اس وقت فرمایا جب کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کیسا ہوگا, جب گنتی کے چند لوگ رسول اللہ کے ساتھ تھے باقی سب خون کے بن کے تھے, اس وقت کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ چند ہی سالوں یہ معاملہ ایسا برعکس ہو جائے گا کہ آج جو خون کے پیاسے ہیں کل وہ ابرو کے اشارے پہ جانے دینے کو تیار ہیں, آج جو خون کے پیاسے ہیں کل وہ علم و وضو کا پانی زمین پہ نہیں گرنے دیں گے لیکن لے کر چاٹ لیں گے, آج جو خون کے پیاسے ہیں کل وہ علم کا تھوک دلی پہ لے کر چاٹ لیا کریں گے. اس میں کوئی نہیں سن سکتا تھا لیکن میرا ایسا ہوا, اور کیسا ممکن ہوا؟ اللہ نے یہ نفات عطا فرمایا, جس نے جتنا ترانا چاہا اللہ نے اتنا بلند کر دیا. پہلے دیکھو نا انہوں نے ابتر کہا, اللہ نے ان کو خود کو ابتر کر دیا. حبیب کی نسل کو تا قیام قیامت چمری یہاں دیکھو, جب حضور علیہ السلام مکہ میں کفار مکہ نے ظلم کی انتہا کر ڈالی, یہاں تک کہ مکہ چھوڑنے پہ ہجرت پہ مجبور کر دیا. جب حضور ہجرت کر گئے وہ خوش ہوئے کہ ہم نے تو ان کو مکہ میں نہیں رہنے دیا, وہ چلے گئے. اب کہاں بسے گے؟ کچھ ہی عرصہ گزرا حضور واپس آئے اور مکہ فتح فرمایا. انہوں نے مکہ سے نکالنا دبانے کے لیے سمجھا اللہ نے اس کو عزت کا باعث بنایا, اللہ نے اس کو عزت کا باعث بنایا. اسی طرح طائف دیکھ لے, حضور جب طائف گئے انہوں نے سنگ باری کی, حضور واپس آ گئے. وہ سمجھ رہے تھے ہم نے پتھر مار کے عزت گھٹا دی. مفسرین کہتے ہیں معراج کے بلانے کا سبب ہی طائف کا واقعہ بنا. انہوں نے طائف میں استعمال نہیں کیا, پتھر مار کے واپس بھیج دیا. اللہ نے فرمایا تم نے طائف میں استعمال نہیں کیا, میں سدرا تم کو طہا پہ استعمال کر. اللہ نے فرمایا تم نے طائف میں میرے حبیب کو مغموم کیا. مفسرین نے کہا ہے معراج میں اس لیے بلایا کیونکہ طائف سے حضور حمزہ ہو کے واپس تشریف لائے. اللہ نے فرمایا طائف میں استعمال نہیں ہوا, میں اس رب کو ایسا دور کروں گا کہ عرش پہ بلا کے اللہ مکہ کا استعمال کروں گا. انہوں نے اس کو عزت گھٹانے کا ذریعہ سمجھا, اللہ نے اس کو بھی بڑھانے کا ذریعہ بنا. آخری بات اسی بات پر ہے کہ انہوں نے جتنا دبانا چاہا اللہ نے اتنا اٹھا دیا. اچھا آپ کو بتایا کیسے ہو رہا ہے؟ اللہ نے حضور علیہ السلام کا نام پوری دنیا میں جو پھیلایا ہے اس کا پہلا جو ذریعہ بنایا وہ کفار مکہ کو خود بنا دیا. جو حضور سے ملتا حضور کا ہو جاتا. کفار مکہ نے پروپیگنڈا کیا بدنامی کرنے کے لیے. اب وہ یہ کیا کہ دور دور سے جو لوگ مکہ آتے نا تجارت کے لیے یا زیارت کے لیے کام کیا, کفار مکہ کا خود ان کے پاس جاتے ہیں. کہاں یہاں ایک شخصیت آئی ہے حضور کا نام لیتے ہیں, کہاں نوجوان ہے اس کے پاس ایک ایسا جادو ہے کہ وہ جادو کرتا ہے اور جو اس کا ہوتا ہے وہ اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کے اس کا ہو کے رہ جاتا ہے. مکہ میں دھیان رکھنا, اس سے ملاقات نہ کرنا. اچھا وہ یہ کہتے ہیں تو لوگوں کے دل میں تڑپ آتی, دیکھیں یہ ہے کون کہ جس کے صرف ایک جلوہ دیدار نے اتنے بڑے بڑے سرداروں کی نیندیں حرام کر دی. تجسس ہوا کہ دیکھیں کون جو کفار مکہ کا یہ پروپیگنڈا بڑھتا رہا کہ جا جا کر لوگوں سے کہتے ہیں مکہ میں ایک شخص آیا ہے اس سے بچ کر رہنا, جو اس کو دیکھتا ہے اس سے ہو کر رہ جاتا ہے. فطری بات ہے اتنی لوگوں میں حضور سے ملاقات کے جستجو بڑھتی. پھر جب لوگ دور دور سے سفر کر کے مکہ آنا شروع ہوئے دیکھیں کہ یہ ہے کون, یہ ہے کون, کہتا کیا ہے, لگتا کیسا ہے, اس کا جادو کیا ہے, اور جن لوگوں پر اس کا جادو ہوا وہ لوگ کیسے ہیں. جب لوگ آتے مصطفیٰ کو دیکھتے ہیں, مصطفیٰ کو دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں, اور جن لوگوں پر وہ کہتے ہیں جادو اثر کیا ہے جب ان صحابہ کی زندگیوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کی زندگی
زندگی باقی لوگوں کی زندگی کے مقابلے میں کتنی پاکیزہ ہے وہ یہ کہنے میں مجبور ہو جاتے ہیں یہ جادو نہیں مقام رسالت ہے کفار مکہ نے کوشش کی اس ذریعے سے حضور کا مشن رک جائے اللہ نے اسی ذریعے سے حضور کی شان کو پورے عرب میں عام کیا پورے عرب سے لوگ آئے دیکھیں یہ جادو کرنے والا ہے کیسا وہ آ کے دیکھتے حضور کو دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہی رہ جاتے حضور کا کلمہ پڑھتے ہیں حضور کا غلام ہو جاتے ہیں یہ تھی وہ بشارت خیر لک من الاول جس طرح ذکر کو کوئی مٹا نہیں سکا نا اس طرح ذکر کوئی مٹا سکے گا بھی نہیں یہ ذکر اونچا تھا یہ ذکر اونچا ہے یہ ذکر اونچا رہے گا بڑھے گا یوں ان کا چرچا بڑھے گا بڑے خاک ہو جائیں جل جائیں مٹتے تھے مٹنے ہیں مٹ جائیں گے عادات کے یا رسول اللہ نہ مٹا نہ مٹے گا کبھی چرچا آپ کا ورفانا لکا ذکر کا سایا آپ کا بول بولا ہے آپ کا ذکر اونچا ہے آپ کا اللہ اکبر چشمِ افلاک یہ نظارہ ابد تک دیکھے رفعت شان ورفعنا لکا ذکر رکھے